लफ्जों पे फिर अल्फाज पर हौसे कदा की रंग पाशी है। मोहतरमा लता है। सबसे पहले तो आपको मुबारकबाद देना चाहती हूँ कमाल साहब, और आप सबको भी आपके मीरा रोड पर हर साल इतना कामयाब मुशायरा हो रहा है, दिन पर दिन और कामयाब होता जा रहा है। और मुझे भी दीजिए कि आपकी दुआएं इसी तरह से मुझे मिलती रहें और मैं हर साल यहाँ पर आ पा रही हूँ। लेकिन जब मैं आई तो ये कहा गया कि अब आई हैं जिनके लिए आई हैं वो नहीं है। तो मैं बता दूं कि किसी गलत फहमी में मुब्तला ना हो, मैं जिनके लिए यहाँ आई हूँ वो यहाँ पे मौजूद हैं आप सब। मैं आती हूँ सामईन के लिए, और तहरीर आप देख रहे हैं मैं इस जबान के लिए आती हूँ। पहले भी सुना चुकी हूँ लेकिन फिर भी सुनाना चाहती हूँ, थोड़ी सी तरमीम की है कि तुम्हारे पास आती हूँ मैं आऊंगी ये वादा है, तुम्हारे पास आती हूँ मैं आऊंगी ये वादा है कि तुमसे उम्र भर चाहत निभाने का इरादा है। भले मजबूर हूँ मसरूफ हूँ मुश्किल में हूँ फिर भी, भले मजबूर हूँ मसरूफ हूँ मुश्किल में हूँ फिर भी, मोहब्बत खींच लाती है कि उसमें दम ज्यादा है। बड़ी मोहतरमा जवाब नहीं है लता। और अभी जो भी ये कहा कि ये लहर आ गई है, तो लहर ना कहें तो अच्छा, क्योंकि सुनामी लहरों का खौफ जो भी कहर बरपा है, अल्लाह ना करे कि किसी के साथ ऐसा हो। लेकिन उससे भी बढ़कर जो कहर मैंने महसूस किया है, पता आप तक पहुंचा रही हूं, सुनेगा। पढ़ती हूँ आज कल यही मैं सुबह को खबर, टूटे हुए हैं झोंपड़े होटल कहीं तो घर, ख्वाहिश है कि मुंबई को शंघाई बनाए, ख्वाहिश है कि मुंबई को शंघाई बनाए, बुलडोजरों का कहर है सुनामी से बढ़कर, बुलडोजरों का कहर है सुनामी से बढ़कर। और अभी बहुत काले पीले की बात हो रही थी, थोड़ी सी मैं लफाजी थोड़ी सी कर दूं, जरूरी भी होता है। असल में काले कौन है सुनिएगा। अमेरिका में कैरी खड़े हुए थे, बुश आए, लेकिन जो भी है कि कैरी का नाम जब लिया छाले ही पड़ गए, बुश को जिता के जान के लाले ही पड़ गए, रंग भी था उनका साफ और उजला था पैरहन, कुर्सी पे जाके बैठे तो छाले ही पड़ गए, कुर्सी पे जाके बैठे तो काले ही पड़ गए। और एक पता मैं सुनाना चाहूंगी आप लोगों की मोहब्बतों के नाम। दो अल्फाज मैंने ईजाद कर लिए हैं, और इतना हक है जब अंग्रेजी की लुगत में हर साल 2000 अल्फाज का इजाफा होता है, तो मैंने सोचा मैं क्यों ना करूं। सुनिए आप लोगों की मोहब्बतों के नाम। जो छुप कर यार करता है वो कुर्सिस्तानी होता है, जो सौ दिलदार करता है वो क्लिंटिस्तानी होता है, मगर इसमें नहीं है झूठ ना कोई तरफदारी, मगर इसमें नहीं है झूठ ना कोई तरफदारी, जो सच्चा प्यार करता है वो हिंदुस्तानी होता है। बहुत हो बहुत हो। जो छुप कर यार करता है वो कुर्सिस्तानी होता है, जो सौ दिलदार करता है वो क्लिंटिस्तानी होता है, मगर इसमें नहीं है झूठ ना कोई तरफदारी, जो सच्चा प्यार करता है वो हिंदुस्तानी होता है। और एक और आपसे बात कहना चाहूंगी, जो कुछ भी हो रहा है कि कौन किस्मत से भला जीता है ये मुझको बता, कौन कुदरत के मुकाबिल रह सका टिक कर खड़ा, क्या पता हम कल की सुबह देख पाए या नहीं, नफरतों को दूर कर कुछ प्यार के दीपक जला, नफरतों को दूर कर कुछ प्यार के दीपक जला। और मैं आज सिर्फ उर्दू ही नहीं बल्कि उर्दू से ज्यादा भी मुझे जिसने मुतासिर किया, मैं वो बात जो भी मैंने महसूस किया, जितना भी मैंने मुतालिया किया, वो आप तक पहुंचा रही हूँ मैं तमाम हिंदुओं की तरफ से। और यकीन जानिए कि जब मैंने पटना में सुना था, कहा था कि जितने भी हिंदू यहाँ पर बैठे अगर मेरी बात से इत्तेफाक रखते हो तो बोलेगा, सबने हाथ खड़ा किया था कि हाँ हम इत्तेफाक करते हैं, किसी ने भी मुखालफत नहीं की। जो मैंने महसूस किया मैं तमाम हिंदुओं की तरफ से
آپ تک یہ بات پہنچا رہے ہیں. پہلے مطلب سماعت فرمائیں. نظم اسلام پہ کہہ کے لائی ہوں, لیکن اس سے پہلے غزل کے چند اشعار سنیے. انسان پرندہ نہ چرندہ ہی رہے گا, انسان پرندہ نہ چرندہ ہی رہے گا, انسان پرندہ نہ چرندہ ہی رہے گا, پر مذہب اسلام ہمیشہ ہی رہے گا. زندہ باد, زندہ باد رہتا ہے. انسان پرندہ نہ چرندہ ہی رہے گا, پر مذہب اسلام ہمیشہ ہی رہے گا. اور دیکھیے مجھے, کیونکہ میں کوئی میرا کے اور راگھو کے دور میں پیدا نہیں ہوئی, میں جن کے دور میں پیدا ہوئی ہوں انہی کی بات کرتی ہوں. سنیے, میں نے ایک لفظ کے مادھیم سے اس کے ذریعے میں نے بتانے کی کوشش کی ہے. دولت کی ہوس کیا ہے ریلائنس سے پوچھو, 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 پیسہ سگاؤ بھائی پرایا ہی رہے گا, پیسہ سگاؤ بھائی پرایا ہی رہے گا. اور دیکھیے 15 جنوری کو سورج میں کالا داغ دیکھا گیا, اخباروں میں وہ تصویر بھی آئی, اور سائنٹسٹ نے, ویگیانکوں نے بہت حیرت بھی اس پر ظاہر کی کہ ایسا کیسے ہوا. تو جو جیسا میں نے اس کو ویسا کا ویسا لے لیا. سنیے گا ان کے عجوبے, ان کی حیرانی کے بعد, کہ لیتا نہیں انرجی ریلائنس سے پھر بھی, لیتا نہیں انرجی ریلائنس سے پھر بھی, لیتا نہیں انرجی ریلائنس سے پھر بھی, سورج میں دکھا داغ عجوبہ ہی رہے گا, سورج میں دکھا داغ عجوبہ ہی رہے گا. اور دیکھیے ابھی جو ہوا سونامی, انسان بھلے افضل مخلوق ہے مانا, انسان بھلے افضل مخلوق ہے مانا, انسان بھلے افضل مخلوق ہے مانا, قدرت کے سامنے تو وہ چھوٹا ہی رہے گا. پڑھیے اور پڑھیے گا شعر محترمہ. انسان بھلے افضل مخلوق ہے مانا, انسان بھلے افضل مخلوق ہے مانا, قدرت کے سامنے تو وہ چھوٹا ہی رہے گا. اور جب تک رہے گی جیب گرم دیکھتے رہو, جب تک رہے گی جیب گرم دیکھتے رہو, جب تک رہے گی جیب گرم دیکھتے رہو, ہر لفظ ظاہرہ کا بدلتا ہے. زندہ باد, جواب نہیں رہتا ہے. تک رہے گی جیب گرم دیکھتے رہو, جب تک رہے گی جیب گرم دیکھتے رہو, ہر لفظ ظاہرہ کا بدلتا ہی رہے گا. اور دیکھیے اپنا مکہ, بد کو نہ کوئی خوف حیا ہے نہ بدی کو, بد کو نہ کوئی خوف حیا ہے نہ بدی کو, بد کو نہ کوئی خوف حیا ہے نہ بدی کو, جس کو اس کا خوف وہ سچا ہی رہے گا, پر مذہب اسلام ہمیشہ ہی رہے گا. اور دیکھیے میں ایک نظم کہہ کر لائی ہوں, اور میں نے جتنا, اردو تو میں ہمیشہ کہتی ہوں لیکن اوپر والا جانتا ہے, اور میں اس کی شان میں کوئی گستاخی نہیں کرنا چاہتی. میں نے جو محسوس کیا دل سے, حالانکہ وہ بھی اردو کی طرح میں بہت کم کہہ پائی ہوں, لیکن جتنا کہہ پائی ہوں میں آپ کو پہنچا رہی ہوں. جو انسان کو جینے کا انداز سکھاتا ہے, سانسوں کی آمد کا گہرا راز بتاتا ہے, جو یہ کہتا ہے دنیا کیسے ایجاد ہوئی, اس غلطی سے خارج آدم کی فریاد ہوئی, جو یہ کہتا ہے دنیا کو ایک سزا سمجھو, اپنے ہونے میں اللہ کی صرف رضا سمجھو, جو یہ کہتا ہے کہ جو کچھ بھی ہے پانی ہے, کہتے ہیں ہم جسے قیامت وہ تو آنی ہے, کیسے ہوتی صبح کیسے شام بتاتا ہے, وہ ہے سچا
سچا مذہب جو اسلام واہ سبحان اللہ، واہ واہ واہ، شکریہ، اور پڑھیے گا، جو انسان کو جینے کا انداز سکھاتا ہے، سانسوں کی آمد کا گہرا راز بتاتا ہے، جو یہ کہتا ہے دنیا کیسے ایجاد ہوئی، ایک غلطی سے آدم کی خارج فریاد ہوئی، جو یہ کہتا ہے دنیا کو ایک سزا سمجھو، اپنے ہونے میں اللہ کی صرف رضا سمجھو، جو یہ کہتا ہے کہ جو کچھ بھی ہے پانی ہے، کہتے ہیں ہم جسے قیامت وہ تو آنی ہے، کیسے ہوتی صبح کیسے شام بتاتا ہے، وہ ہے سچا مذہب جو اسلام کہاتا ہے، وہ ہے سچا مذہب جو اسلام کہاتا ہے، جہاں برائی ختم شروع اسلام وہاں سے ہے، اپنے بندوں کو اس کا پیغام وہاں سے ہے، جہاں برائی ختم شروع اسلام وہاں سے ہے، اپنے بندوں کو اس کا پیغام وہاں سے ہے، ایک مکمل جس نے یہ قانون بنایا ہے، اس نے اپنے بندوں کو ہر گام سکھایا ہے، کیسے جینا ہے تم کو اور کیسے مرنا ہے، اس دنیا میں رہ کر کیا کرنا نہ کرنا ہے، ہر اچھی باتوں کا حکم ہمیں کرتے رہے محترمہ، بہت خوبصورت ہوتا ہے، جہاں برائی ختم شروع اسلام وہاں سے ہے، اپنے بندوں کو اس کا پیغام وہاں سے ہے، ایک مکمل جس نے یہ قانون بنایا ہے، اس نے اپنے بندوں کو ہر گام سکھایا ہے، کیسے جینا ہے تم کو اور کیسے مرنا ہے، اس دنیا میں رہ کر کیا کرنا نہ کرنا ہے، ہر اچھی باتوں کا حکم ہمیں جو دیتا ہے، اور آخرت بنا دے یہ دین ہی ایسا ہے، جو انسان کو ایک کامل انسان بناتا ہے، وہ ہے سچا مذہب جو اسلام کہاتا ہے۔ طرح کی جھوٹ بولنے کی ضرورت نہیں تھی، جو بھی محسوس کرے وہی آپ کا پہنچا جو سنے گا۔ میں دیکھو تو ہر اور برائی ہے، اور بدی سے نیکی کی چھڑ چکی لڑائی ہے، انسان نے دولت کو اپنا دھرم بنایا ہے، اور گناہوں کو ہی اپنا کرم بنایا ہے، کس کو ہے پرواہ پرائی اور چلو کی، دنیا یاد رہی بھولے ہر بات وہ نبیوں کی، ذات پات میرا تیرا دنگے مارا ماری، ارے آخرت کی بھی کچھ تو کر لو تیاری، ایک راستہ ہے جو جنت کی راہ دکھاتا ہے، وہ ہے سچا مذہب جو اسلام کہاتا ہے، وہ ہے سچا مذہب جو اسلام کہاتا ہے، دنیا میں آئے ہو تو انسان بنو پہلے، کیا بات ہے، کہ امت میں ہو اس کی راہ چلو پہلے، بہت سچ ہے، بہت سچ ہے، دنیا میں آئے ہو تو انسان بنو پہلے، جس کی امت میں ہو اس کی راہ چلو پہلے، اس کی فرما برداری کا نام عبادت ہے، یہی عقیدہ کہلائے اور یہی اطاعت ہے، وید ہو یا توریت کے ہو انجیل ہو یا قرآن، لیکن دین فطرت دین قیم ایک ہے، ہاں جو ایمان نہیں لائے پچھتائیں گے، اور دوزخ کی تکلیفوں کو سہ نہ پائیں گے، یہی جو سچا ایمان عقیدہ علم بڑھاتا ہے، وہ ہے سچا مذہب جو اسلام، بہت خوب، بہت خوب، دنیا میں آئے ہو تو انسان بنو پہلے، جس کی امت میں ہو اس کی راہ چلو پہلے، اس کی فرما برداری کا نام عبادت ہے، یہی عقیدہ کہلائے اور یہی اطاعت ہے، وید ہو یا توریت ہو انجیل ہو یا قرآن، لیکن دین فطرت دین قیم ایک ہے، وہ کہ جو ایمان نہیں لائے پچھتائیں گے، اور دوزخ کی تکلیفوں کو سہ نہیں پائیں گے، جو سچا ایمان یقین اور علم بڑھاتا ہے، وہ ہے سچا مذہب جو اسلام کہاتا ہے، وہ ہے سچا مذہب جو اسلام کہاتا ہے۔ بہت خوب لگا ہے، آخری دیکھیے، حالانکہ بہت کچھ کہنا چاہیے، انشاءاللہ میں شاید آگے اور کہہ دوں، لیکن ابھی آخری بند سنیے۔
जो हजरत नूह पर उतरा इस्लाम वही तो है, आप मोहम्मद तक पहुंचा इस्लाम वही तो है, जिक्र है जिसका वेदों में इस्लाम वही तो है, और कुरान की सूरों में इस्लाम वही तो है, जो समझाया नबियों ने इस्लाम वही तो है, दे इस्लाम हदीसों ने इस्लाम वही तो है, जो ईमान मुजमल है इस्लाम वही तो है, और ईमान मुफस्सल है इस्लाम वही तो है, जो कलमा तैयब पहले पहल पढ़ाता है। मैं लता साहब से गुजारिश करता हूँ, मैं एक मिनट के लिए मुदाखलत की माजरत चाहता हूँ। लता साहिबा, आपने अपनी शायरी से जो जादूगरी की है, ये नौजवान दोस्तों का ईमान पुख्ता हो गया है। मगर कहना ये चाहता हूँ कि कत्ल के वास्ते खंजर की जरूरत क्या है? हाँ सुनो भाई, कत्ल के वास्ते खंजर की जरूरत क्या है? हम तो पाजेब की झंकार से मर जाते हैं। मैं चाहता हूं कि लता साहिबा आप अपने फन का मुजाहरा करें, हम अपने दिल की धड़कनों का मुजाहरा करें। माय साहब, इतनी दीन की बात करने पर भी पाजेब प्यार है। मैं दीन इस्लाम की बात कर रही हूँ, वो दिल की धड़कनों की बात कर रहे हैं। मैं अच्छाई की बात कर रही हूँ, वो बुराई की तरफ लेकर जा रहे हैं वहां। तो सुनिए, मैं क्यों पाजेब की बात नहीं करूंगी, क्यों दिल की धड़कनों की बात नहीं करूंगी? बहुत हो चुका है, एक वक्त होता है, सुनिएगा। मैं दुनिया भर की दौलत शोहरतो सामान ले आई, मैं दुनिया भर की दौलत शोहरतो सामान ले आई, सुकून फिर भी न पाया तो मैं बस ईमान। ये बात है। वाह वाह वाह, अब आप पाजेब की झंकरों को कत्ल कर रही हैं, जवाब नहीं है आपका। वाह वाह। और इसमें कहीं भी कोई झूठ नहीं है, अल्लाह का गवाह सुनेगा। मैं दुनिया भर की दौलत शोहरतो, मुझे शायद मुशायरों में आना ही इसलिए था। मैं जब नजर डालती हूँ पिछले जन्मों पे, तो कहाँ मैं पैदा हुई, राजस्थानी परिवार में, जयपुर से, कहाँ से मैं मुशायरों में आई, कहाँ से ऊपर वाले ने मुझे आप लोगों तक आने का मौका पहुंचाया, कहाँ से इस जबान से मुझे मोहब्बत हुई, और कैसे मैं इस तरफ झुकी मुझे नहीं मालूम। ये शायद सब उसका है जो बहुत ये एक जरिया था। मैं अगर आज देखती तो सोचती हूँ कि मुशायरा शायद एक जरिया था और कुछ नहीं। सुनेगा। मैं दुनिया भर की दौलत शोहरतो सामान ले आई। मुझसे अभी किसी ने कहा कि आप बहुत कम दिखती हैं आजकल टीवी पे। आपको मालूम है, अगर जब से मुझे पता चला कि ये भी गुनाह है, यकीन जानिए मुझे छोटी छोटी गुनाहों से भी थोड़ा सा डर लगने लगा। और काम करना इंसान की मजबूरी होती है कभी कभी, और मुझे शायरी और एक्टिंग के अलावा कुछ आता नहीं है, ये मेरी मजबूरी है। सुनिए। मैं दुनिया भर की दौलत शोहरतो सामान ले आई, मैं दुनिया भर की दौलत शोहरतो सामान ले आई, सुकून फिर भी न पाया तो मैं बस ईमान ले आई। बहुत खुश हूँ कि मुझको मिल गई ईमान की दौलत, बहुत खुश हूँ कि मुझको मिल गई ईमान की दौलत, मुझको मिल गई ईमान की दौलत। बहुत कंगाल थी कल तक अब क्या शान ले आई। क्या शान है मुहतरमा, पढ़ते रहिएगा, शेर पढ़ दीजिएगा। बाबा बहुत खूब। बहुत खुश हूँ कि मुझको मिल गई ईमान की दौलत, बहुत खुश हूँ कि मुझको मिल गई ईमान की दौलत। बहुत कंगाल थी कल तक अब क्या शान ले आई। कोई कहता है हिंदू हूँ
کوئی کہتا مسلمان ہوں، کوئی کہتا ہے ہندو ہوں، کوئی کہتا مسلمان ہوں، کوئی کہتا ہندو ہوں، کوئی کہتا مسلمان ہوں، میں انسان ہوں جہاں میں ایک یہی پہچان لے آئی، نہیں ہے محترمہ، واہ واہ، جہاں میں ایک یہی پہچان لے آئی۔ اور دیکھیے خاص طور سے توجہ چاہوں گی، تیری دنیا ضرورت ہے، میرا ہے آخرت مقصد، ہاں ہاں، تیری دنیا ضرورت ہے، دنیا ضرورت ہے، میرا ہے آخرت مقصد، کتاب آسمانی سے یہ گہرا جواب نہیں ہے گیان کا، واہ واہ، تیری دنیا ضرورت ہے، میرا ہے آخرت مقصد، کتاب آسمانی سے یہ گہرا گیان لے آئی، میری سکھیاں ہیں ماڈرن سب پڑھیں انگلش کتابوں کو، واہ، میری سکھیاں ہیں ماڈرن سب پڑھیں انگلش کتابوں کو، میں ہی ناداں تھی داغو میر کا دیوان لے آئی، میں ہی ناداں تھی داغو میر کا دیوان لے آئی، میرے اپنے خفا ہیں سب مجھے غدار کہتے ہیں، میرے اپنے خفا ہیں سب مجھے غدار کہتے ہیں، مجھے تو یوں لگے خود میں نیا انسان لے آئی، مجھے تو یوں لگے خود میں نیا انسان لے آئی۔ اور قطعہ دیکھیے، قبولا ہے حیا نے مذہب اسلام جس دن سے، سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ، حیا نے مذہب اسلام جس دن سے، مصلی گھر میں اور تسبیح اور قرآن، محترمہ لتا حیا قاعدہ رات کی جوانیوں کو ملنے مت کریں، جب بات بدل چکے، حالات بدل چکے، میں چاہتا ہوں کہ جناب مصطفیٰ قریشی صاحب جو ہمارے مہمان ہیں، چیف گیسٹ ہے، جناب الیاس بھائی اور صدر مشاہد کھتری صاحب ہمارے محترم، ان کی خواہش ہے کہ اپنی زبان کی حفاظت کے لیے ہم کو زیادہ صاحبہ سے ان کی لفظ اردو سننی چاہیے، ہم چاہتے ہیں کہ آپ مائک پر تشریف لائیں اور اردو کو حمایت سے نکلیں، ہم سب آپ کے ساتھ ہیں۔ مائک پر تشریف لا رہی ہیں محترمہ لتا ہے۔ اردو ہے جس کا نام سبھی جانتے ہیں، کا سارے جہاں میں دھوم ہماری جو باقی ہے۔ مجھے حکم ہوا ہے اردو اور بلبل کا، حالانکہ میں تو جی ہاں نیا تو خیر میں آپ الزام لگا ہی نہیں سکتے کہ نہیں کہا، جی ہاں آپ بلبل کا حکم لیتے ہیں، لیکن بلبل کا لوگ بہت خاموشی سے سنتے ہیں، اس لیے جی اردو سے صبح کا پہلا پیام اردو، ڈھلتی فرمائش کر دیتے ہیں، حکم دے دیتے ہیں، لیکن مجھے یہ بہت ناگوار گزرتا ہے کہ جب کسی کی فرمائش کی جائے، حکم دیا جائے، کوئی چیز پسند ہو تو پھر اس کو اسی طرح سننا چاہیے۔ صبح کا پہلا پیام اردو، ڈھلتی ہوئی سی جیسے شام اردو، اترے جا تارے وہی بام اردو، بڑی کم سن گل فام اردو، جیسے نئے سال کا یہ دن ہونا اور بھی سال کی ہو آخری دعا، نیا سال نہیں رام رام اردو، تجھے نئی صدی کا سلام، نیا سال نہیں رام رام اردو، تجھے نئی صدی کا سلام اردو، مجھے تو یہ امی کے دلار سی لگے اور میرے
अब्बू जी के प्यार सी लगे, बड़े भाई की ये फटकार सी लगे, छोटी बहिना की ये पुकार सी लगे। मेरे लिए दोस्तों की दोस्ती सी है, दुश्मनों की प्यारी प्यारी दुश्मनी सी है, जैसे रिश्तों का एक जाम उर्दू, सभी का सलाम उर्दू, जैसे रिश्तों का एक जाम उर्दू, तुझे नई सदी का सलाम उर्दू। कभी महबूबा ये अदब की लगे, बात कहे अपनी जो सब की लगे, कौम की लगे ना मजहब की लगे, मुझे ये जुबान जैसे रब की लगे। कहते हैं ये जुबान रब है, उनके दिलों में तो फकत बैर है, जाहिल से तुझे इल्जाम, जवाब नहीं है लता जी, जवाब नहीं है। कभी महबूबा ये अदब की लगे, बात कहे अपनी जो सब की लगे, कौम की लगे ना मजहब की लगे, मुझे ये जुबान जैसे रब की लगे। जो ये कहते हैं ये जुबान रब है, उनके दिलों में तो फकत बैर है, जाहिल दे तुझे इल्जाम उर्दू, तुझे नई सदी का सलाम उर्दू। यहीं पे है जन्म, यहीं पे है पली, यहीं पे जवान हुई फूली और फली, यहीं का है फूल ये यहीं की है कली, खुशबुओं की डोलियों में बैठ जो चली। चाहे पिया का हो घर परदेश में, पिया तो इसका है इसी देश में, तुझे चाहे हिंद की आवाम उर्दू, तुझे चाहे हिंद की आवाम उर्दू, तुझे नई सदी का सलाम उर्दू। क्या बताऊं ये जुबान है मेरे लिए क्या, सर पे रखा हो जैसे दस पे खुदा, जैसे मिल जाए मुझे आपकी दुआ, शोहरतों ने जैसे मुझे हौले से छुआ। मेरा खानदान पहचान है यही, मेरी आन बान और शान है यही, आए हर काम मेरे काम, सदी का सलाम उर्दू, आए हर काम मेरे काम उर्दू। जवाब नहीं है लता जी। नई सदी का सलाम उर्दू, बिन तुम्हारे महफिलों में नूर नहीं है, शायरी की मांग में सिंदूर नहीं है, शेर कोई जैसे मशहूर नहीं है, हो के बाद अब भी शऊर नहीं है। तुझे कतरा तो रुबाई की कसम, रखना मिजाज में यही तो दम, मेरी हया तेरी है गुलाम उर्दू, तुझे नई सदी का सलाम उर्दू, मेरी हया तेरी है गुलाम उर्दू, तुझे नई सदी का सलाम उर्दू। और भी हसीन और जवान तू बने, और भी अजीम और महान तू बने, दिल बने किसी का ईमान तू बने, किसी का खुदाया भगवान तू बने। और क्या दुआएं दूं मैं तुझको सखी, मैं तो खुद तेरी पनाह में पली, और हो जहां में तेरा नाम उर्दू, तुझे नई सदी का सलाम उर्दू, और हो जहां में तेरा नाम उर्दू, तुझे नई सदी का सलाम। आइए हर से आखिर के तौर पे ये आखिरी गीत पेश फरमा रही हैं मोहतरमा लता हया जी, बुलबुल वाला गीत पेश फरमा रही हैं, और ये आखिरी गीत है लता जी का। उन्होंने बोला जयपुर से आए हैं, इज्जत करो मेहमान की। मैं नहीं, हम किसी से इतनी मोहब्बत थोड़ी करते हैं कि उसको मार डालें। मैं भी जयपुर से हूँ, लेकिन अंदाज ऐसा था जैसे किसी अंडरवर्ल्ड वाला कोई गन लेके आ जाता है कि हम जाने नहीं देंगे। खैर बहरहाल उर्दू के गीत का हुक्म हुआ है, आपका हुक्म सर आंखों पर। आप लोगों की मोहब्बतों की वजह से जो भी हम लोग यहाँ पर हैं, तमाम शोरा की तरफ से मैं बात कर रही हूँ। बुलबुल के गीत की हमेशा फरमाइश होती है, लेकिन इतना सुना जा चुका है कि मुझे खुद को अजीब लगता है, लेकिन आप लोग बहुत खामोशी से सुनते तो मुझे अच्छा लगता है। बहरहाल सुनिए। अफसोस ये है कि अभी तक मसले जो हैं
جو پہلے تھے آج تک ویسے کے ویسے ہیں, کچھ بھی بدلاؤ نہیں آیا. یہ گیت جب میں نے کہا تھا آج سے 10-11 سال پہلے, وہی حالات ویسے کے ویسے ہیں. یہ بہت افسوس والی بات ہے. سنیے. چپ دھیرے دھیرے بول بلبل گیت سنانے آئی, دھیرے دھیرے بول بلبل گیت سنانے آئی, گیت سنانے آئی, گیت سنانے آئی, گیت سنانے آئی, گیت سنانے آئی. کچھ گیت پیار کے, کچھ بہار کے, کچھ سنگار کے لائی. چپ دھیرے دھیرے بول بلبل گیت سنانے آئی. انہوں نے جو بات کہی تھی ابھی کہہ رہی ہوں, لیکن بڑی مجبوری میں سنا رہی ہوں, بن سنے گا. ایک روز گئی جب گلشن, جانے کیسی تھی الجھن, اکھڑا اکھڑا سا تھا من, بھیگا تھا میرا دامن. تب راز یہ گل نے کھولا, ہر پتا پتا بولا, تتلی کا من بھی ڈولا, بھورا سر چڑھ کر بولا. کچھ من کی آنکھیں کھول پگلی پریم کلی مسکائی, کچھ من کی آنکھیں کھول پگلی پریم کلی مسکائی. چپ دھیرے دھیرے بول بلبل گیت سنانے آئی. لگتا ہے سارے جوان ادھر ہی بیٹھے ہیں, سنے گا. ایک روز میں پوجا کرنے, عمر سے نہیں ہوتا انسان, دل سے جوان ہے. ایک روز میں پوجا کرنے, بھکتی کی گاگر بھرنے, مندر جو لگی اترنے, وہاں دیکھے خون کے جھرنے. مندر مسجد کا پنگا, مذہب کو کر گیا ننگا, حیران کھڑی تھی گنگا, اور پل میں ہو گیا دنگا. پھر رام نام ست بول میں واپس جنگل کو آئی, پھر رام نام ست بول میں واپس جنگل کو آئی. چپ دھیرے دھیرے بول بلبل گیت سنانے آئی. ایک روز گئی جب کھانے, ظلموں کی رپٹ لکھانے, کوئی مانے یا نہ مانے, میں جانوں یا رب جانے. الزام لگا کر جھوٹا, وردی والوں نے کوٹا, پھر جس نے چاہا لوٹا, وشواس کا بھانڈا پھوٹا. کچھ بول زبان کھول, اس جا کنواں اس جا کھائی, کچھ بول زبان کھول, اس جا کنواں اس جا کھائی. چپ دھیرے دھیرے بول بلبل گیت سنانے آئی. ایک روز میں دفتر بھٹکی ڈگری کو لے کر, جوتے پھاڑے درجن بھر, نہیں ملی نوکری کیوں کر. یا قابل سوگ منائے, نااہل نوکری پائے, اب ہنسا دانا کھائے, کوے موتی چگ جائے. پھر لیے ہاتھ کشکول, بولو جے جے رشوت مائی. پھر لیے ہاتھ کش, لگتا ہے مجھے بھی ریمکس کرنا پڑے گا اس میں, کیا پرانے گانوں کو ریمکس کر کے سننے کی آپ کی عادت ہوگی. پھر لیے ہاتھ کشکول, بولو جے جے رشوت مائی. چپ دھیرے دھیرے بول بلبل گیت سنانے آئی. ایک روز کچہری آئی, پیشی کی تھی سنوائی, پر آ کے بڑی پچھتائی, میں پھنس گئی رام دہائی. انصاف وہی پاتا ہے, کرسی جن کی ماتا ہے, چلتا جن کا کھاتا ہے, یا گنڈا بن جاتا ہے. سب گول مال ہے گول, جب قاتل ہو منصف بھائی. سب گول مال ہے گول, جب قاتل ہو منصف بھائی. چپ دھیرے دھیرے بول بلبل گیت سنانے آئی. ایک روز میں نیتا بننے, ہاں چلی الیکشن لڑنے, ہر ظلم ستم سے اڑنے, جنتا کی سیوا کرنے. پر مجھ میں کمی تھی تھوڑی, کوئی پیسہ پاس نہ پاڑی, کوئی خون کیا نہیں چوری, بھائی ٹکٹ نہیں تھا سوری. ہے نیتاؤں کا قول, کرسی اپنی قوم پر آئی. ہے نیتاؤں کا قول, کرسی اپنی قوم پر آئی. چپ دھیرے دھیرے بول بلبل گیت سنانے آئی. ایک روز میرے گھر والے, بن دیکھے اور بن بھالے, لے آئے لڑکے والے, کچھ اکڑے کچھ نکھرالے. لڑکا ہو کانا کالا, لڑکی پر چاہے آلہ, مانگے روپیوں کی مالا, اس کیا گڑبڑ گھوٹالا.
یہاں رشتوں کا بھی مول، اس بازار میں ہے مہنگائی، چپ دھیرے دھیرے بول بلبل گیت سنانے آئی۔ اور آخری بند دیکھیے، مجھے ایک لطیفہ بھی یاد آ رہا ہے کہ ایک کبھی سمیلن میں کوئی سامنے ایک گن لے کر بیٹھا تھا، تو کوئی بیچارہ شاعر کبھی سنا رہا تھا، تو بولا بھائی ہمارے سے کیا قصور ہو گیا جو آپ گن لے کر بیٹھے ہو؟ تو بولے نہیں، آپ کا کوئی قصور نہیں، جس نے آپ کو بلایا اس کا قصور ہے، جنہوں نے فرمائش کی ہے وہ یہ بیٹھے ہیں۔ سنیے کیا، اور حالانکہ نہیں، خیر آپ لوگوں نے جتنی محبت سنا کچھ نہیں، سنیے آخری بند۔ کیا اور تمہیں بتلاؤں، بہتر ہے اب اڑ جاؤں، پیغام یہی دے جاؤں اور چیخ چیخ کر گاؤں، ہم گیت پریم کے گائیں، ہر مذہب کو اپنائیں، ظلموں سے مل ٹکرائیں، انسان نیک بن جائیں، یہ جیون ہے انمول، کیا ہندو کیا سکھ عیسائی، چپ دھیرے دھیرے بول بلبل گیت سنا۔